कराची की सियासत में हलचल, MQM और PSP में मोहब्बत की पींगे। PSP को ड्राई क्लीन मशीन कहने वाले खुद धुलने आ गए। वजह कराची के मसाइल या सियासी दबाव। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की मुश्किलात में इजाफा, एहतसाब अदालत में दोबारा फर्द जुर्म आयद, रेफरेंसेस यकजा करने की दरख्वास्त भी मुस्तरद। कानूनी जंग में घिरी मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने अदलिया को बुग़्ज़ और गुस्से का शिकार करार दे दिया। मूछें हो तो नथुलाल जी जैसी हो वरना ना। और मूछें ऐसी के लोग दूर दूर से खिंचे चले आए। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। बहुत अरसे से ये बातें गर्दिश कर रही थी कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और पाक सरजमीन पार्टी जम हो जाएंगे और अब बात है इत्तेहाद की। आगे कहां तक पहुंचती है ये देखने का है। आज ऐसी ही कुछ हलचल कराची के सियासी मंजरनामे पर नजर आ रही है। याद रहे कि मार्च 2016 में मुस्तफ़ा कमाल पाकिस्तान वापस आए और अनीस कायम खानी के हमरा नई सियासी जमात का ऐलान किया जो मुहाजिर वोट को हासिल करने और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की सियासत को दफन करने उनका कहना था आई थी। अगस्त में MQM के बानी की तकरीर और 22 अगस्त के वो वाक़यात जिसके तहत MQM का सर कलम हो गया। अब सवाल ये है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कहाँ है, वो वाकई दफन होने जा रही है या नहीं। और अगर सर कलम करने की बातें हों और -1 फार्मूला की बातें हों तो हम प्रोग्राम में नज़र डाल रहे हैं शरीफ ख़ानदान की कानूनी मुश्किलात पर भी। सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जज तफसीली फ़ैसले में शेर व शायरी कर सकते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी पीछे नहीं। फ़ैसले में लिखा गया कि तू इधर उधर की बात ना कर, ये बता काफिला क्यों लौटा। मुझे राहज़नों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। और जवाबन तू इधर उधर की बात ना कर, ये बता कि काफिला क्यों लौटा। मुझे राहज़नों से गिला नहीं, तेरी मुनसफ़ी का सवाल है। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या नवाज शरीफ और नवाज लीग का सियासी केस कमज़ोर या मजबूत है या कानूनी केस कमज़ोर है या मजबूत है। हमारी टॉप स्टोरी तो है MQM पाकिस्तान और PSP के बारे में। इस पर बात करने के लिए साथ मौजूद हैं अवैस तौहीद, सीनियर तज्ज़ियाकार। बहुत बहुत शुक्रिया अवैस वक्त देने का। अवैस, द राइटिंग वॉज ऑन द वॉल इट सीम्ड, क्योंकि गुज़िश्ता कुछ माह से जो इशारे मिल रहे थे कि MQM पाकिस्तान और PSP अगर जम नहीं तो कुछ इत्तेहाद तो बनने जा रहा है। जी देखिए, इशारे थे भी और नहीं भी थे। अगर आप कल का देखें तो मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जो है बहुत ही धुआंधार किस्म की तनकीदी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और फारूक सत्तार साहब पे जाती जो है हमले भी किए थे। तो ये मुलाकातें तो बहुत देर से हो रही थी, लेकिन अंदर जो है मुखालफत भी, मज़ाहमत भी, इस वक्त भी हम देखेंगे दोनों कैंप्स के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं दोनों तरफ जिनको कहीं ना कहीं रिजर्वेशंस हैं। लेकिन एक बहुत बड़ी पेशरफ्त MQM की सियासत में, कराची की सियासत में, कि MQM पाकिस्तान और PSP पाक सरजमीन पार्टी दोनों के रहनुमाओं, मुश्तरका बात ये कि दोनों के रहनुमा जो हैं वो एक ही सियासी जो उनका जो जन्म है वो MQM के वतन से हुआ है। दोनों एक दूसरे को जानते हैं, रैंक्स एंड फाइल्स एक दूसरे को पहचानते हैं, थिक और थिन में साथ काम किया, हर मुश्किल में, हर आसानी के अंदर। तो ऐसा नहीं कि कोई इनके लिए बहुत मुश्किल होगा। और एक मुश्तरका और भी बात है कि मार्च गुज़िश्ता साल जो है PSP, जिसमें अनीस कायम खानी साहब और मुस्तफ़ा कमाल साहब साबिक मेयर कराची जिन्होंने पाक सरजमीन पार्टी की बुनियाद डाली थी, उन्होंने उनका बुनियादी नुक्ता था कि अल्ताफ हुसैन की बकौल उनके एंटी स्टेट एक्टिविटीज और MQM की जो पुरतशद्दुद पॉलिसीज थी उसके खिलाफ उन्होंने एक अपने तौर पे जिहाद का ऐलान किया था। और कुछ ही माह के बाद फिर कुछ ऐसा करना हुआ कि अल्ताफ हुसैन ने खुद अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी और 22 अगस्त को एक वादे तकरीर की और उसके बाद ये सारा सियासी धड़ा जो सियासी काफिला है। लेकिन वैसे अगर हम देखें कि अच्छा बातचीत, बैकडोर या ये सब चीज़ें चल रही थी पीछे, क्या हम कह सकते हैं कि अरशद वोरा क्या जो MQM छोड़ना, PSP का रुकन बनना, ये भी एक फैक्टर है या और मज़ीद फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से हमें ये आज के वाक़यात नज़र आ रहे हैं? देखिए, दोनों तरफ कहीं ना कहीं आपको कोई न कोई एक वैक्यूम नज़र आ रहा था। PSP का जो है, जाहिर बात है कि जो भी उन्होंने कोई जलसे किए वो इतनी बड़ी तादाद में नहीं थे और यही एक आम तासुर था कि उनकी कोई बहुत ज़्यादा आवाम के अंदर पजीराई नहीं, गो के
उनका मानना था कि वो 1 ही साल हुआ है उन्हें और अभी टाइम लगेगा उनको अवाम तक पहुंचने के लिए, लेकिन उनका जो मिलियन मार्च था उसके अंदर भी कोई बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद नहीं थी। दूसरी तरफ MQM के उसमें डॉक्टर फारूक सत्तार की क़यादत पर सवालिया निशान हो रहे थे कि उनकी मौजूदगी में अरशद वोहरा का चले जाना, उनकी मौजूदगी के अंदर दूसरे जो लीडरान हैं उनकी नाराजगियां। इस वक्त भी आप देखिए कि डॉक्टर फारूक सत्तार की जो झलकी नजर आ रही है वो कामरान टिसोरी के साथ नजर आ रही है। जलसे के अंदर 5 नवंबर को बहुत बड़ा जलसा किया था MQM पाकिस्तान ने, क्योंकि MQM पाकिस्तान का जलसा और वो क्योंकि जाहिर है एक पावर शो था और एक सक्सेसफुल पावर शो था। जी बहुत ज्यादा, उससे इनको काफी तकवीत भी मिली। उसके अंदर भी आप देखिएगा कि दाएं बाएं जो है ख्वाजा इजारुल हसन या आपको फैसल तस्बारी साहब नजर नहीं आएंगे। कामरान टिसोरी जो खुद उनको लेके पार्टी के अंदर एक तरह से तहफुजात है। अभी मेरी कुछ देर पहले शब्बीर कायम खानी साहब से बात हुई, वो इजलास छोड़ के चले गए और वो उन्होंने नाराजगी तहफुजात का इजहार किया। आमिर खान जो रिपोर्टली वो उनको बड़े तहफुजात हैं, वो मुल्क से बाहर हैं। तो एक मुश्किलात का एक अंबार तो है और जाहिर बात है कि जिस पार्टी के अंदर वो पूरा एक फर्द वाहिद के गिर्द घूमती हो अल्ताफ हुसैन के गिर्द, तो उसमें क़यादत का फुकदान तो होगा। और डॉक्टर फारूक सत्तार को मेरे ख्याल में उसी एक फैक्टर को लेके बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा जो अभी तक सामना करना पड़ रहा है। लेकिन आने वाले दिनों के अंदर जो हमारी इत्तलात हैं वो ये कि अब से जो डॉक्टर फारूक सत्तार और मुस्तफ़ा कमाल साहब की पार्टी पाक सरजमीन पार्टी के अंदर एक असूली फैसला हुआ है, वो ये कि एक प्लेटफॉर्म से वो दोनों पार्टीज जो है काम करेंगी, एक कमेटी तश्कील दी जाएगी और उसके बाद उसके कॉन्टोर्स या खतूत जो है वो इस्तवार किए जाएंगे कि नाम इसका चेंज होगा नहीं होगा, MQM उसमें नाम होगा नहीं होगा, क्योंकि उसके साथ अल्ताफ हुसैन का नाम शामिल है, उसके साथ एक माजी का बैगेज है। आगे चल के इंतखाबी सियासत जो है उसके अंदर एक इत्तेहाद इनका होगा या एक ही प्लेटफॉर्म से, जो हमें बताया जा रहा है वो ये कि एक ही प्लेटफॉर्म से। लेकिन फिर सवाल ये पैदा होता है जी अवैध सवाल ये फिर ये पैदा होता है कि अगर एक ही प्लेटफॉर्म है तो मुख्तलिफ अलग अलग पार्टीज हैं, कोई नई पार्टी होगी। फारूक सत्तार तो कह चुके हैं कि MQM का नाम और पतंग का जो इनका इंतखाबी निशान है वो वहीं का वहीं रहेगा। देखिए अभी जाहिर बात है कि पतंग जो है इनका एक सिंबल 1985 से जो नॉन पार्टी बेसिस के अंदर इन्होंने इलेक्शंस के अंदर हिस्सा लिया था जवाहर साहब के ज़माने से, और एकदम मकबूलियत लोकल बॉडीज के से इन्होंने इनका उरूज हुआ था। और उसके बाद 88 फिर 90 93 जब से ये पतंग का ही निशान पे कर रहे हैं, तो पतंग का निशान तो लाजमी होगा। लेकिन एक जो बहुत ही ऑन कार्ड है वो ये कि क्या मुस्तकबिल के अंदर जो एक कमेटी तश्कील दी जाएगी दोनों पार्टीज की जानिब से, वो इसका फैसला करेगी कि पार्टी के खतूत जो कॉन्टोर्स होंगे वो किस तरह होंगे। एक ही पार्टी होगी, उसके अंदर सारे लोग शामिल होंगे, एक ही प्लेटफॉर्म होगा। लेकिन ये असली फैसला कि एक प्लेटफॉर्म से, इसका मतलब है कि आने वाले इंतखाबात के अंदर जो है ये एक ही प्लेटफॉर्म से हिस्सा लेंगे। लेकिन उसके साथ साथ एक और भी चीज अंडर कंसिडरेशन है, वो ये कि MQM का नाम, क्या MQM उसके साथ नाम के साथ जुड़ा होगा या कोई नया नाम इनको दिया जाएगा। क्योंकि अवैस अब जैसे आप ही जिक्र हमने बात की थी कि MQM का जो जलसा था वो बहुत कामयाब था, बहुत लोग उसमें आए थे, नाम तो MQM का है। जी बिल्कुल MQM का नाम है और वोटर भी उन्हीं के का। लेकिन आप ये देखिए कि इसी नाम से MQM हकीकी जो है उसने अवाम के अंदर इनरोड्स नहीं बनाई जो 92 के अंदर हुआ था। कि इस वक्त जो फुकदान है जो MQM के अंदर एक बड़ा जो फैक्टर है वो है कंफ्यूजन का। और वो कंफ्यूजन जिसका अभी डॉक्टर फारूक सत्तार भी जिक्र कर रहे हैं कि दोनों धड़ों की तरफ से जब कोई बयानात हो रहे थे तो उनका जो वोटर है वही कंफ्यूजन का शिकार था। और आज इन्होंने जो अपने इजलास के अंदर जो मशावरती इजलास हुए हैं उसके अंदर जो एक बात की है वो यही कि महाजर मैंडेट को या MQM के मैंडेट को जो है वो एक तरह से मुत्तहिद रखा जा सके। और इसी वजह से हम आपस में एक अंडरस्टैंडिंग कर रहे हैं कि आगे चलकर MQM का मैंडेट या महाजर मैंडेट ना हो। MQM के नाम बदलने पर जाहिर बात है कि अगर ऐसा कोई सीरियस मूव हुई तो उस पर एक तहफ़्फ़ुज़ात बहुत होंगे और उस पर इनके वोटर्स को भी एतराज़ात होंगे। लेकिन वो काफी आगे चलकर ये बात होगी। लेकिन सबसे बड़ी बात ये कि दोनों पार्टीज जो दोनों कैंप्स हैं वो अब एक प्लेटफॉर्म पर रहकर काम करना चाह रहे हैं। इसका मतलब है कि आने वाले दिनों के अंदर सियासत के अंदर भी बड़ी हलचल होगी और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं
उनकी भी निगाहें बड़ी मरकूज होंगी कराची पे, जो समझ रही थी कि उनके हिस्से में बहुत सारी सीटें आएंगी। अब यही जी, और इसमें हमें जो दो मुखालिफ पार्टियां कराची या सिंध में नजर आ रही हैं, एक पीपल्स पार्टी है और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। जी बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बात देखें, बात यह है कि पाकिस्तान कंफ्यूज्ड वोटर का मतलब या मुनक़सिम एमक्यूएम का मतलब या मुनक़सिम इस्टेब्लिशमेंट की सोच, या जो मुनक़सिम जो इस्टेब्लिशमेंट की सोच है, या कराची की सियासत के साथ अगर खिलवाड़ की एक तारीख है इस्टेब्लिशमेंट की, अगर उन सारे फैक्टर्स को आप ले लें, उसके अंदर ये समझ रहे हैं पीटीआई या पीपल्स पार्टी या दूसरी जमातें कि वो एक तरह से कोई अजमेर शरीफ की देग होगी और उसमें सुराख होगा और उसमें से वोट सारे निकलेंगे और ये इनकी झोली में पड़ेंगे। तो मेरा ख्याल ऐसा नहीं है। एमक्यूएम का जो अगर वोट अगर नाराज होगा तो वो इंडोर्स रहेगा, वो बाहर नहीं निकलेगा। इसका मतलब है कि कम टर्न आउट होगा। और इन सियासत तो खुली है कराची की, लेकिन उसके साथ साथ जो एक बड़ी कलीदी बात है, नुक्ता है, वो ये कि कराची के अंदर सीटें और वोट उसी को मिलेंगे जो कराची के मसाइल पर बात करेगा और उन लोगों के इश्यूज को हाईलाइट करेगा जिसकी बुनियाद पर एमक्यूएम को अब तक बावजूद इसके तहफ़्फ़ुज़ात के, एतराज़ात के, उनको कहीं ना कहीं अभी तक उनकी सपोर्ट मौजूद है। अवैस तौहीद, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे शरीफ ख़ानदान और उनकी कानूनी मुश्किलात के बारे में। आज और कल शरीफ ख़ानदान के लिए ज़रा मुश्किल रहा। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फ़ैसला रिव्यू पिटिशन पे, और आज फ़र्द जुर्म दोबारा आयद की गई और यकजा करने की जो रेफरेंसेस थे, मल्टीपल रेफरेंसेस थे, उसकी दरख्वास्त भी रद्द कर दी गई। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून कामरान मुर्तज़ा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना अफजल। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। पहले तो राना साहब आपसे शुरू करूँगी, ये जो सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला था रिव्यू पिटिशन पे, ये कितना बड़ा धचका था? देखें, कोई धचका नहीं था। हमें बिल्कुल इल्म था कि सुप्रीम कोर्ट अपने फ़ैसले को डिफेंड करेगा, अपने फ़ैसले को जस्टिफाई करेगा, और ये जो टाइम उन्होंने गेन किया उसमें जो इस दौरान में शॉर्ट डिसीजन की अनाउंसमेंट में और नई डिसीजन की अनाउंसमेंट में जो चीज़ें आईं, उनको भी अपने फ़ैसले की जस्टिफिकेशन के लिए उन्होंने इस्तेमाल किया। तो कोई धचका नहीं था। आपके सवाल का जवाब तो इतना ही है। लेकिन इससे ये भी राना साहब, एक तरह से सियासी धचका तो होता है क्योंकि मुखालफीन और अपोजिशन पार्टीज़ को फिर मवाद मज़ीद मिल जाता है। देखें, उन्होंने जब एक चीज़ के ऊपर फ़ैसला दे दिया था, अब उसकी एक डिटेल्ड जस्टिफिकेशन उन्होंने भेजनी थी। उस जस्टिफिकेशन में हमें कोई ऐसी नई चीज़ नज़र नहीं आई। जो हमारे एतराज़ात थे वो अपनी जगह पे हैं, जो हमारे रिजर्वेशंस हैं इस फैसले के बारे में अपनी जगह वैसी ही खड़ी हैं। उसमें कोई ऐसी नई बात वो नहीं लेके आए। बात वहीं अकामे के ऊपर ही है। और लेकिन जस्टिफाई भी की कि क्यों इकामा और क्यों इसकी वजह से नाअहली क्यों हुई मियां नवाज शरीफ की। देखें, वो जो उन्होंने लॉ और जो डिक्शनरी इस्तेमाल की वो काबिल कबूल नहीं है। ना पाकिस्तान में किसी टैक्स लॉयर को काबिल कबूल है, ना टैक्स सिस्टम को काबिल कबूल है। जो एतराज़ात पाकिस्तान के लीडिंग लीगल एक्सपर्ट्स ने लगाए थे वो अपनी जगह बरकरार हैं, और उसकी डिटेल फ़ैसला आ गया। मैं समझता हूँ ये एक हमारे लीगल सिस्टम में ये एक लकूना है कि ये डिटेल्ड फ़ैसला ही आना चाहिए, क्योंकि एक सुप्रीम कोर्ट को एक किसी भी इदारे को शॉर्ट ऑर्डर में और लॉन्ग ऑर्डर में जो उसके बाद अवाम का रिएक्शन आता है उसका भी जवाब बीच में डालने का मौका मिल जाता है, जो मैं समझता हूँ कि गलत है। ये गलत है। राम, मैं आपसे जो सवाल करना चाह रही थी, क्योंकि मियां नवाज शरीफ ने ये कहा था कि अदलिया का बुग़्ज़ और गुस्सा है, तो क्या ये क्योंकि मियां नवाज शरीफ अदलिया के ख़िलाफ़ जो कुछ बोलते रहे उसका रद्द अमल नज़र आ रहा है? इसकी थोड़ा सा वजाहत कर सकेंगे स्टेटमेंट की, इस बयान की? देखिए, अदलिया के ख़िलाफ़ वो नहीं बोलते रहे, वो फैसले के ख़िलाफ़ बोलते रहे। तो फिर बुग़्ज़ और गुस्सा किस बात का?
فیصلے کے اندر جس طریقے سے ہمیں ٹریٹ کیا گیا، جو لا ہمیں اپلائی کیا گیا ہمارے اوپر، اس لا کے تحت یہ مقدمہ نہیں چلنا چاہیے تھا. یہ مقدمہ ایک ٹرائل کورٹ کو جانا چاہیے تھا جہاں ہمیں اپیل کا حق ہونا چاہیے تھا. یہ ساری چیزیں جو ہیں، ایک ایپیکس کورٹ جو ہے اس کو یہ علم ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کوئی اکیوزڈ ہے اس کو ایک فیئر ٹرائل دینا ہے تو ہی شوڈ گو تھرو آل دا ٹیئرز آف جسٹس. تو وہ جو ٹیئرز آف جسٹس ہیں وہ ہمیں نہیں ملے، اور پھر اس کے اوپر جو سلوگننگ ہوئی ہمارے اوپر، جو ایک شعر و شاعری بھی ہوئی، لگائے گئے، یہ شعر و شاعری ہوئی، یہ ساری چیزیں ہمارے لیے قابل اعتراض ہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر اگر یہ کام ہوتا اور پھر ہمیں پنشمنٹس ملتی تو اور ہمیں اپیل کا رائٹ ہوتا تو وہ ایک ہمارے لیے فیئر ٹرائل ہوتا. جی کامران صاحب، آپ سے سوال یہاں میں کروں گی کہ جو مسئلہ جو اٹکا ہوا تھا اور جو آرگیومنٹس جو شریف خاندان کے وکیل نے بھی دیا تھا، اقامہ پہ تھا، اس کی تعریف پر تھا، جو جسٹیفیکیشن دیا ہے سپریم کورٹ کے ججز نے اپنے تفصیلی فیصلے سے، کس حد تک وہ سیٹسفائی کرتا ہے، مطمئن کرتا ہے؟ کیونکہ بہت سارے قانونی ماہرین کو واقعی اعتراض تھا اس ڈیفینیشن پر. دیکھیے، قانونی ماہرین میں دو طرح کے لوگ ہیں، کچھ لوگ اتفاق کر رہے ہیں، کچھ اعتراض کر رہے ہیں. میں خود اتفاق نہیں کرتا اس فیصلے سے یا اس کی ریویو میں جو ریزننگ ہے، مگر بہرحال اب یہ فیصلہ ہے، اوریجنل سائٹ پہ بھی آ گیا اور اس کے بعد ریویو میں بھی آ گیا. ہم سب کی ریزرویشنز ہیں، احترام کے ساتھ ہیں، اور مگر وہ اتفاق کرنا یا نہ اتفاق کرنا یہ ہمارا حق ہے، اور وہ ہم اتفاق نہیں کر رہے، اس ریزنز کے ساتھ اتفاق نہیں کر رہے. مینلی تو وہ اس ڈسکوالیفیکیشن کی وجہ جو ہے وہ مس ڈیکلیریشن ہے، اور مس ڈیکلیریشن کی وجہ جو ہے وہ اقامے کو ہی بتاتے ہیں، یا اقامہ کہہ لیجیے، یا اقامہ کے نتیجے میں جو ہے نا وہ جو سیلری تھی اس کو بتاتے ہیں. تو بہرحال ہم سب مطلب اتفاق نہ کرنے کے باوجود، چونکہ اب لا آف لینڈ یہی ہے کہ وہ فیصلہ ہم سب پہ بائنڈنگ ہو جاتا ہے، اور خود انہوں نے بھی، جن کے خلاف فیصلہ آیا انہوں نے بھی اس کو تسلیم کیا اور وہ اپنا عہدوں سے علیحدہ ہو گئے. تو اس احترام کے ساتھ ان کے ساتھ ڈس ایگری کرتے ہوئے لیکن کامران صاحب، کس حد تک آپ کو لگتا ہے کہ شریف خاندان کا لیگل ڈیفینس جو ہے کمزور ہے؟ اس میں ایک فیلنگ، جو میری فیلنگ ہے، بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اگر کلائنٹ کا سٹیچر جو ہے وہ کو بہت زیادہ بڑا ہو تو شاید وہ کیس اس کے نیچے دب جاتا ہے. ممکن ہے کہ کہیں پہ جو نا وہ کنورسیشن کا پرابلم، میں ممکن ہے غلط ہوں، یہ ساری بات اندازوں پہ ہوتی ہے نا، تو کہیں پہ کنورسیشن کا پرابلم ہوتا ہے. ایسے بعض اوقات وکیل جو ہے وہ اپنے کلائنٹ کو اپنی مرضی سے چلاتے ہیں. یہاں پہ لگتا ہے کہ کلائنٹ وکیل کو اپنی مرضی سے چلاتا رہا یا وکیلوں کو اپنی مرضی سے چلاتے رہیں، تو یہاں پہ شاید کچھ جو ڈیفینسز تھے ہم اس کے ساتھ ایگری نہیں کر رہے تھے، یا کچھ جن چیزوں پہ یہ مٹھائیاں بانٹتے رہے ہم ان پہ بھی ایگری نہیں کر رہے تھے. ہم ایون جو ہے نا فرام دی ڈے ون جو ہے نا مینٹینیبلٹی پہ بھی جو ہے نا ایگری نہیں کر رہے تھے جب یہ کنسنٹ کر رہے تھے. تو وہ ساری باتیں دیکھیے، تمام ڈیفینسز جو ہے وہ سارے کے سارے لینے چاہیے اور ڈے فرسٹ پہ لینے چاہیے. گو کہ اس کے باوجود بھی ہم یہ کہتے ہیں، آج بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ کوئی کنسنٹ کر دیتا ہے تو بھی جورسڈکشن جو ہے نا وہ نہیں مل جاتی کسی عدالت کو جس کے پاس ادروائز جورسڈکشن کا کوئی پرابلم ہے. اس کو یہ کویسچن ویسے بھی ڈیسائیڈ کرنا چاہیے تھا. مگر آپ ان کا اپنا بھی وہ کانڈکٹ دیکھیے نا، یہ بھی ہر جگہ پہ بچ جاتے تھے اور ہر جگہ پہ کنسیڈ کرتے کرتے جو نا معاملے کو کہاں تک انہوں نے پہنچا دیا. معاملہ اب یہاں تک پہنچ گیا. اب ایک جو بار بار آرگیومنٹ سامنے آ رہی ہے وہ معاف کیجیے گا، فیئر ٹرائل کے بارے میں آ رہی ہے، کیونکہ ابھی بھی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کیس تو چل رہا ہے احتساب عدالت میں، دوبارہ سے فرد جرم بھی عائد کر دی گئی ہے. کچھ شواہد کے لیے ایک ٹیم جو ہے نیب کی وہ لندن بھی گئی تھی. ابھی بھی شواہد اکٹھا کیے جا رہے ہیں اور فرد جرم عائد ہو گئی ہے. اس میں شواہد ابھی بھی اکٹھا کیے جا رہے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ چونکہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ تھی اور اس میں وہ ٹائم فریم تھا، اس لیے ہم نے جو کچھ موجود تھا وہ ہم نے وہ کر دیا. تو مطلب وہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جس پہ ہمارے اعتراضات ہیں.
اگر سارا میٹیریل اکٹھا نہیں کیا تھا تو بھائی ریفرنس کیوں فائل کر دیا، اور اگر انٹرم ریفرنس فائل کر دیا اور اس کے لیے ایک ٹائم فریم ہے، اور اگر وہ اس ٹائم فریم میں جو ہے آپ وہ ایویڈنس نہیں لا سکو گے، وہ الٹیمیٹلی فرض کر لیتے ہیں کہ ایکویٹل ہو جاتی ہے وہ انسفیشینٹ ایویڈنس پہ، تو بعد میں کل آپ کے پاس وہ آپ کہیں کہ جی ایویڈنس آ گئی ہے، ہم اب دوسرا ریفرنس کرتے ہیں یا پتہ نہیں کیا کرتے ہیں. تو وہ بہت سارے ایسے سوال ہیں جو ابھی تک وہ ہم اس کو ڈائجسٹ نہیں کر پا رہے ہیں. جی اچھا، مزید ہم بات کریں گے کیس کے بارے میں بھی اور اس کے سیاسی پہلو کے بارے میں، لیکن بریک کے بعد. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. کامران صاحب، اب یہاں جو تفصیلی فیصلہ ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم جہانگیر خان ترین کا کیس ذرا دیکھیں، کیونکہ اس میں 2-3 مسائل ہیں. ایک انسائڈر ٹریڈنگ کا مسائل ہے، ایک ان کی ٹرسٹ ڈیڈ کا مسئلہ ہے، اور جو لیز پر جو زمین لی ہوئی تھی اس کی بھی ڈکلیریشن نہیں کی گئی تھی. تو اگر ہم یہی سٹینڈرڈ، یہی معیار جو نواز شریف پہ اپلائی ہوتا ہے جہانگیر خان ترین کے کیس پہ لگائے تو کچھ نظر آتا ہے کہ وہ بھی اسی طرف جا رہا ہے، نااہلی کی طرف. اس میں ایسے ہے نا، دیکھیے پہلے تو ہمارا اختلاف جو ہے 184(3) میں جو ہے وہ کسی بھی پٹیشن کو ڈائریکٹ انٹرٹین کرنے کے بارے میں ہے. وہ بھلے وہ میاں صاحبان کا کیس ہو، اس فیملی کا کیس ہو، یا عمران خان کا کیس ہو، یا جہانگیر ترین کا کیس ہو. بہرحال اب اس کے اوپر چونکہ ایک فیصلہ آ گیا ہے سپریم کورٹ کا، اور 5 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے، اور وہ 5 رکنی بینچ کا فیصلہ جو ہے وہ بائنڈنگ ہوگا 3 رکنی بینچ پہ. تو اگر اس اصول کو وہ اگر لے لیں اور اس میں بھی کوئی مس ڈیکلیریشن آ جائے، اس میں ایک چیز ہم سب کو ذہن میں رکھنی چاہیے، مطلب دونوں طرف سے جو آرگومنٹ آتے ہیں وہ یہ ان کا تو اقامے کے حوالے سے شاید کسی حد تک کلیئر ہے کہ جی ہمیں اقامے پہ نکالا گیا، مگر وہ دوسری طرف سے شاید یہ آرگومنٹ آتا ہے کہ جی شاید وہ کرپشن پہ نکالا گیا، کرپشن پہ نہیں نکالا گیا، اور منی لانڈرنگ پہ نہیں نکالا گیا. منی لانڈرنگ پہ نہیں نکالا گیا، صرف یہ ہے کہ جو انفارمیشن ریکوائرڈ تھی نامینیشن پیپر میں دینا ریکوائرڈ تھا، وہ نامینیشن پیپر وہ انفارمیشن آپ نے نہیں دی، اور وہ آپ کا ایک آن آؤٹ اسٹیٹمنٹ تھا. تو وہ آن آؤٹ اسٹیٹمنٹ میں وہ ایک اومیشن سمجھ لیجیے، اب وہ انٹینشنل ہے یا انٹینشنل نہیں ہے وہ ایک الگ سے بحث ہے. تو اس بات پہ آپ کو نکالا گیا کہ وہ انفارمیشن ریکوائرڈ تھی اور وہ انفارمیشن آپ نے یا کنسیل کی یا آپ سے اومٹ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. اب اگر یہی اسٹینڈرڈ وہاں پہ اپلائی کیا جائے اور وہاں پہ بھی اس نے، چونکہ وہ بھی اسی طرح سے پبلک آفس ہولڈ کر رہے ہیں، ایم این اے شپ کا آفس جو ہے وہ پبلک آفس ہی ہے، تو اگر اسی اسٹینڈرڈ پہ اپلائی کیا جائے اور وہاں پہ بھی کہیں مس ڈیکلیریشن وہ پروو ہو جاتا ہے کہ کوئی انفارمیشن ریکوائرڈ تھی اور وہ انفارمیشن جو ہے نا وہ انٹینشنلی یا بائی اومیشن جو ہے وہ اس کو نہیں دیا گیا، تو پھر یہ پرنسپل وہاں پہ بھی اپلائی کر جائے گا، یہ اصول وہاں پہ بھی اپلائی کرے گا. رانا صاحب ایک اور فرض کر لیجیے، جی ہاں ایک اور فرض کر لیں کہ اگر یہ 3 ممبر بینچ اگر اس سے ایگری نہیں کرتا تو پھر اس سے بھی بڑا بینچ بننا چاہیے. رانا صاحب اسی پر آپ پہ سوال ہے، کیونکہ لیکن ایک طرف سے ہم بات کر رہے ہیں معیار کی. اگر یہی پریسیڈنٹ اب سیٹ ہو گیا ہے نواز شریف کے کیس سے، اب چیف جسٹس کے ریمارکس جو سامنے آئے کہ کاروباری لین دین میں قانون کی خلاف ورزی پر کیسے نااہل کر دیں، یہ چیف جسٹس نے جہانگیر خان ترین کے کیس میں کہا، تو دوہرا معیار. دیکھیں یہاں پہ جو موٹیو ہے جہانگیر ترین کے کیس میں وہ ایک ناجائز طریقے سے پیسے کمانے کا موٹیو ہے، اور وہ موٹیو ہی نہیں ہے، وہ پیسے کمائے گئے ہیں. تو اب اس کے اوپر اگر سپریم کورٹ لینینٹ ویو لیتی ہے تو ہم لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے سے 10 گنا یا 100 گنا زیادہ گناہ گار ہے جہانگیر ترین. تو اگر سپریم کورٹ اس پہ لینینٹ ویو لیتی ہے تو پھر ہم انتظار کریں گے اس فیصلے کا. لیکن جو ریمارکس بھی آتے رہے ان کا کہنا ہے ججز کا کہ ظاہری بات تو نہیں لگ رہی، ایسا نہیں لگ رہا کہ کوئی منی لانڈرنگ ہوئی ہو یا پیسے جو ہیں وہ غلط طریقے سے اس کو ادھر ادھر کیا ہوا. دیکھیں یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ججز ہیں جو ان کا کیس سن رہے ہیں انہوں نے بڑی احتیاط اور احترام دیا ہے ان کو جو ہمیں نہیں دیا گیا. ہمیں تو اگر یہ کہتے کہ جی یہ چوری کا کیس ہے اس کی تفتیش کر کے لاؤ، ہمیں تو کہا گیا یہ چور کا کیس ہے اس کی تفتیش کر کے لاؤ. ہمارا تو فیصلہ انہوں نے پہلے کر دیا،
اور وہاں جس احترام سے سپریم کورٹ ٹریٹ کر رہا ہے ایسے لوگوں کو جو فورن فنڈنگ جو وہ بھی معاملہ بھی سیٹل نہیں ہوا، لیکن رانا صاحب فورن فنڈنگ کا وہ بھی ابھی چل رہا ہے، وہ ایویڈنٹ ہے. ہمارا بھی معاملہ سیٹل نہیں ہوا تھا، ہمیں تو گاڈ فادر بنا دیا گیا تھا نا، کہ اگر ہم گاڈ فادر تھے تو یہ کون سے فادر ہیں. لیکن یہ دو کورٹس کی، میں تو ایک سیاسی کارکن ہوں، جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ دو کورٹس کے اندر دو پارٹیز کے ساتھ دو طریقے کا بیہیویئر ہے تو میں تو اپنے کنکلوژن ڈرا کرتا ہوں. ٹھیک ہے. کامران صاحب، اگر آج کی ہم بات کریں، احتساب عدالت نے جو 3 ریفرنسز ان کو یکجا کرنے کی جو درخواست تھی اس کو رد کر دیا، فرد جرم بھی عائد ہو گئی، لیکن پھر سوال یہی، کیونکہ بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے اور قانونی ماہرین کا یہ بھی خیال ہے کہ اگر کیس ایک ہی ہے تو اس پہ 3 گنا جو ہے سزا بھی مل سکتی ہے اور اس کا وقت جو ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، ہیئرنگ ایچ اینڈ ایوری ریفرنس. اس میں ہمارا ویو یہ تھا کہ ایک سیکشن ہے سی آر پی سی میں جو نارمل جو عام قوانین، عام جو کیسز ہوتے ہیں، جو نیب کے یہ اسپیشل لا ہے اور اس میں تھوڑا سا الگ طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے. تو اس میں 234 سے سیکشن اس کی سی آر پی سی کی، اس میں اگر 1 سال کے اندر ایک جیسے کوئی آفینسز ہوں تو ان کے وہ جائنڈر آف چارجز کی بات کرتا ہے. یہاں پہ 17D ہے نیب آرڈیننس میں، اور اس میں وہ ارسپیکٹیو آف ٹائم جو ہے وہ ٹائم باؤنڈڈ نہیں ہے. اس میں اگر وہ زیادہ بھی وہ ہو تو کوئی 1 سال سے زیادہ بھی پیریڈ ہو اور ایک جیسے آفینسز ہو تو ان کا بھی جائنڈر ہو سکتا ہے اس کی چارجز کا. اب اس میں تھوڑی سی جو بات عجیب سی لگی وہ یہ ہے کہ ایک کسی پہ الزام ہے کہ ایسٹس بیانڈ مینس، تو اگر ہیں آپ کے پاس 10 چیزیں ہیں اور 10 چیزوں کے بارے میں آپ نے ایکسپلینیشن دینی ہے تو اس کو 3 ٹکڑوں میں تو تقسیم کر کے یا 4 ٹکڑوں میں تقسیم کر کے اس کی ایکسپلینیشن نہ مانگی. یا ایک فیملی سے اگر آپ مختلف، بھلے وہ فیملی میں مختلف لوگ بھی ہیں، مختلف لیگلی آپ وہ کہہ سکتے ہیں کہ سارے لوگ الگ الگ ہیں، مگر جو آپ نے ان سے وہ ایکسپلینیشن تو آپ نے ان سے لینی ہے نا. مینلی بات تو یہ ہے کہ جی یہ اثاثے جو آپ کے پاس ہیں یہ کہاں سے آئے ہیں، تو آپ اس کو ایک ریفرنس بنا دیجیے یا اس کو آپ ایٹ لیسٹ چارجز، ان کے چارجز جو ہے اکٹھا کر دیجیے، ایویڈنس اکٹھی لے لیجیے. آپ کا ٹائم بھی بچے گا، پراسیکیوشن کا ٹائم بھی بچے گا، ڈیفینس کرنے والوں کا ٹائم بھی بچے گا، اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، کسی کو کوئی پریجوڈس کاز نہیں ہوتا. تو اب تک وہ فیصلہ. اچھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس سے پہلے فیصلہ جو ہے احتساب عدالت اسی معاملے پر کیا تھا. جی بالکل. سو اسلام آباد ہائی کورٹ کا آپ کی نظر میں رائے الگ ہے اس کے بارے میں یا فیصلہ الگ ہے؟ نہیں، اس میں ایسے تھا نا کہ آپ اس میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلا جو فیصلہ تھا وہ شاید اسپیکنگ نہیں تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو کہا تھا کہ آپ سیکشن 17D کو جو ہے نا آپ مد نظر رکھ کے فیصلہ کریں. تو 17D کا منشا تو مجھے یہی نظر آتا تھا کہ اس میں 17D کا مطلب یہی تھا کہ وہ سب کو اکٹھا کر دیا جائے اور اس حوالے سے اس سیکشن کو دیکھ لیجئے. انہوں نے اس کے باوجود نہیں دیکھا، ابھی تک فیصلہ ہمارے پاس نیب اس میں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا آیا نہیں، ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ اب انہوں نے کیا ریزنز دی ہیں. تو وہ زبانی جو پتہ چلا ہے اس کو اس سے جو ہے نا تھوڑا سا ہم اس پہ بہتر تبصرہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، مگر اس میں کر لیا جاتا تو کوئی حرج بھی نہیں تھا اور سب کے لیے شاید آسانی ہوتی اور قانون کا منشا بھی یہی ہوتا. اچھا، اب مریم نواز کے خلاف جو فورجری کا کیس تھا وہ اسے ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے، تو یہ ایک طرح سے وہ رجسٹریڈ ٹرائل ہے یا وہ فورجری ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، وہ تو جب کورٹ فائنڈنگ دے گی تو اس کے بعد کی بات ہے نا، وہ انہوں نے پہلے ہی لے لیا تھا. رانا صاحب، آخری سوال آپ سے میں کرنا چاہوں گی کہ اگر میاں نواز شریف کو سزا ہوتی ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاست کا کیا ہوگا؟ پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاست کو کچھ نہیں ہوگا. ہم سمجھتے ہیں جس کے طریقے سے یہ کیس چلا ہے، میاں نواز شریف پاکستان کے وہ واحد وزیر اعظم ہیں جن کو 3 مرتبہ قوم نے ایک بہت ہیوج مینڈیٹ دیا. جو ان 4 سال کے اندر انہوں نے کام کیا وہ انپریسیڈنٹڈ ہے، پاکستان کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اور پاکستان کے عوام پاکستان کی ترقی چاہتے ہیں اور ایسا لیڈر چاہتے ہیں جو ان کو ایک بہتر منزل تک پہنچا سکے.
پاکستان میں کوئی اور ایسا لیڈر نہیں ہے، اور یہ ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ عوام کے دل سے نکالی نہیں جا سکتی، اور ان کی لیڈرشپ اور پاکستان مسلم لیگ کا جو رول ہے پاکستان کی ڈیولپمنٹ میں، وہ پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ لیکن رانا صاحب کمی نہیں لا سکیں گے۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب یہ تاریخ کا حصہ بن گیا ہے نواز شریف کی سیاست؟ تاریخ کا حصہ نہیں ہے، تاریخ بنانے جا رہی ہے مسلم لیگ نون۔ ہماری گورنمنٹ کام کر رہی ہے، ہم اپنے پروجیکٹس کمپلیٹ کر رہے ہیں، پاکستان کی ترقی میں جو ہمارا کردار ہے آپ کسی پارٹی کے ساتھ ہمیں کمپیئر کر لیں، پیپلز پارٹی اور کاف لیگ تو بہت پیچھے کی بات ہے، آپ اسی دور کے اندر پی ٹی آئی کے ساتھ ان کی ایک چھوٹے سے صوبے میں جو کارکردگی ہے اس کا ہماری کسی بھی حکومت کے پہلو کے ساتھ آپ کمپیئر کر لیں۔ جب ہم جنرل الیکشن میں جائیں گے تو پھر آپ دیکھیے گا کہ عوام کہاں کھڑے ہوتے ہیں، اور عوام کی آئندہ کے لیے توقعات وہ کس کو ٹرسٹ کرتے ہیں، آئندہ 5 سال کے لیے وہ ہمیں ٹرسٹ کریں گے، عوام ہی فیصلہ کرے گی، عوام ہی فیصلہ کرے گی۔ بہت بہت شکریہ ہمیں وقت رانا افضل صاحب اور کامران مرتضیٰ صاحب۔ نیوز وائز کا وقت اب ختم ہوا ہے، امید کرتی ہوں پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارا فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل حاضر ہے۔ مجھے اب اجازت دیجیے، خدا حافظ۔